سپورٹس ایڈیٹر روزنامہ خبریں ضیاء شاہد کی جانب سے سپورٹس لورز کے لیے پاکستان باڈی بلڈنگ کی تاریخ میں پہلی مرتبہ انٹرنیشنل ججز کی زیر نگرانی مسٹر آئرن مین جنوبی پنجاب کے مقابلے ملتان میں 24 مارچ کو منعقد ہوں گے، جس میں مہمان خصوصی معصوم بٹ، مسٹر ایشیا اور عاطف انور آرنلڈ کلاسک انگلینڈ اور آسٹریلیا سے خصوصی شرکت کریں گے۔ جیتنے والوں میں لاکھوں کے نقد انعامات بھی تقسیم کیے جائیں گے۔ دیکھنا مت بھولیے گا 24 مارچ کو آئرن مین باڈی بلڈنگ چیمپئن شپ مقابلہ۔